मार्शल सईद आसिम मुनीर को कैसे देखते हैं? मैं समझता हूँ, देखिए अव्वलन तो इससे पहले भी मुझसे सवाल किया गया और मैंने कहा कि इसका फैसला ज़ाहिर है वक्त ज़्यादा बेहतर अंदाज में कर सकता है, लेकिन जो उनकी प्रोफेशनल कैपेसिटी है जिसके हवाले से उनको जांचा जाना चाहिए वो ज़ाहिर है मैदान जंग में, और वो मैदान जंग में मई में हमने देखा कि पाकिस्तानी अफवाज ने बतौर मजमूई अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का सर फख्र से बुलंद किया। पाकिस्तान एयरफोर्स इंडिया के तैयारी क्या बात है, वाह वाह। उस पे कोई जरा हमें बताएं कि बिल्कुल, हम ता जिंदगी इस बात पर फख्र करेंगे, अपनी आने वाली नस्लों को बताएंगे कि भाई ये वो लम्हा जब अल्लाह ने सरफराज किया था पाकिस्तान को भारतीय जारहियत के मुकाबले में, और मुंह के बल उनका सारा बयानिया और नैरेटिव गिराया था, हमने वो लम्हे अपनी आंखों से खुद देखे थे, हम उन लम्हों के गवाह हैं। तो इसका बहुत बड़ा क्रेडिट पाकिस्तान की एयरफोर्स को, पाकिस्तान की फ़ज़ाइया को, पाकिस्तान के शाहीनों को जाता है, और मैं समझता हूँ हमेशा की तरह हमें सुरखरू किया अफवाज पाकिस्तान ने भी और पाकिस्तान फ़ज़ाइया ने भी। शहबाज शरीफ बतौर वज़ीर-ए-आज़म, शहबाज शरीफ साहब का मैं बतौर वज़ीर आला तो बहुत बड़ा मद्दाह था पंजाब की हद तक जब उन्होंने काम किया, लेकिन वही बात कि श्रीलंका बन जाएगा, पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट होने वाला है, पाकिस्तान जो है ना जनाब वो कल बैंकरप्ट हो जाएगा। अल्लाह ने उस मामले में भी थोड़ा सा मुझे लगता है कि सुरखरू किया है शहबाज शरीफ साहब को, लेकिन जो उनका असल कारनामा है अब तक वो मुझे लगता है वो इंटरनेशनल फ्रंट पे है, जो आपको और मुझे तो समझ में नहीं आ रहा कि उनके पास जादू की कौन सी छड़ी है या ऐसा कौन सा चिराग है कि जिसको वो रगड़ रहे हैं, और हम देख रहे हैं कि अमेरिका भी साथ है, कतर भी साथ है, ईरान भी तारीफ करता है, सऊदी अरब भी तारीफ कर रहा है, मलेशिया भी जा रहे हैं, टर्की भी साथ खड़ा हुआ है। सो ये मुझे लगता है कि इंटरनेशनल जो फॉरेन पॉलिसी है हमारी उसके फ्रंट पर बहुत सारी अच्छी कामयाबियां मिल रही हैं अल्हम्दुलिल्लाह, चाइना भी साथ खड़ा हुआ है, लेकिन अब इंतजार उस वक्त का है कि ये सारे जो इंटरनेशनल मामलात हैं इनकी कन्वर्जन हमारी इकोनॉमी की शक्ल में कैसे होगी। उसका कोई बहुत बड़ा असर अब तक हमें दिखाई नहीं दे रहा। नहीं, हम सबके साथ बहुत अच्छा चल रहे हैं, मगर उसका कोई इम्पैक्ट हमारी इकोनॉमी पर उस तरह से डायरेक्टली बहुत वाज़ेह तौर पर नहीं आया। दुआ है अल्लाह करे कि ऐसा कुछ हो जाए, लोगों की जिंदगी थोड़ी सी आसान हो जाए, तो फिर जाहिर है आप और हम मिलके सोहेल अफरीदी बतौर वज़ीर-ए-आज़म। सोहेल अफरीदी साहब से मुझे बड़ी हमदर्दी है। मैं समझता हूँ कि वो बेचारे एक मिडिल क्लास, बल्कि लोअर मिडिल क्लास से ताल्लुक, पढ़ा लिखा नौजवान, लेकिन उसको एक ऐसी सूरत हाल में ये इक़्तिदार दिया गया कि जहां ना उसके पास ये मौका है कि वो डिलीवर करे, ना उसके पास ये मौका है कि इमरान खान साहब को रिहा करवाए, जो कि पूरी पीटीआई उससे तवक्को कर रही है। तो एक अजीबो गरीब सी सूरत हाल में उनको लाके खड़ा कर दिया गया है, और मुझे कुछ बहुत ज्यादा तवक्को नहीं है। ज़ाहिर है ये तो मुझे होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा कि वो इमरान खान साहब की रिहाई में कोई बहुत बड़ा कारनामा या किरदार अदा कर सकते हैं, और ज़ाहिर है वो यहाँ पे उनकी एफर्ट्स, चूंकि वो स्ट्रीट मूवमेंट और अडियाला के बाहर आना एंड ऑल दैट, तो ज़ाहिर है गवर्नेंस भी उस तरह से मुतासर हो रही है, और आपके सामने ही हालात स्ट्रीट मूवमेंट चला सकती है। मेरा ख्याल है पीटीआई के अंदर ये दमखम नहीं है। उसकी वजह ये, मैं समझता हूँ कि पीटीआई बदकिस्मती से एक सियासी जमात नहीं है, पीटीआई एक फर्द का नाम था। मैं अर्ज कर देता हूँ, मैं अर्ज बड़ा नेटवर्क का उनका। नहीं अजहर भाई, वो तो खुद कहते हैं ना कि ऊपर इमरान खान है, नीचे लोग हैं, बीच में कोई भी नहीं है। ये तो पीटीआई का खुद का नैरेटिव है ना, ये तो मैं नहीं कह रहा, वो तो खुद कहते हैं कि जी खान है और अवाम में बीच में कुछ भी नहीं है। ये क्यों नहीं है? इसलिए कि वो कभी जमात थी ही नहीं, वो एक हुजूम था, वो एक भीड़ थी, वो एक मजमा था जो एक आदमी के इर्द गिर्द इकट्ठा हो गया था। अब वो आदमी जेल में है तो वो मजमा मुंतशिर है, तो वो ये मैं नहीं कह रहा, तो पीटीआई का खुद अपना मौक़िफ़ है कि बीच में कुछ भी नहीं है, खान साहब और अवाम में, तो जमात तो नहीं रही अनफॉर्चुनेटली। तो मुझे नहीं लगता कि पीटीआई बतौर जमात आने वाले 100 बरसों में भी इमरान खान साहब को रिहा करवा सकती है। अच्छा, जमात पे हर आदमी तो एक दूसरे पर शक कर रहा है, हर आदमी तो एक दूसरे को टाउट कह रहा है, हर आदमी की नजर में दूसरा आदमी गद्दार है। तो मुझे ये लगता है कि बदकिस्मती से पीटीआई शायद ये कारनामा सर अंजाम नहीं दे सकती, और सोहेल अफरीदी साहब भी इसलिए कि ज़ाहिर उसके लिए एक पूरा स्ट्रक्चर, एक पूरा निज़ाम, एक पूरा मुनज़्ज़म ढांचा दरकार है, वो अनफॉर्चुनेटली नहीं। 2026 में आप बाहर आते नहीं देख रहे खान साहब को? नहीं, मुझे बड़ी मायूसी से, हालांकि मेरी ख्वाहिश है, जिस पॉलिटिकल मूवमेंट की हम बात कर रहे हैं, जिस सियासी तहरीक की हम बात कर रहे हैं, आप यकीन रखिए कि अगर पाकिस्तान की कौम, पाकिस्तान के अवाम अपनी मलकियत में एक सियासी प्लेटफॉर्म, एक जमहूरी प्लेटफॉर्म, एक अवामी प्लेटफॉर्म क्रिएट करने में कामयाब हो जाते हैं, तो वो एक उसूल की बुनियाद पर इमरान खान साहब को रिहा करवा सकता है। कल आपने लंदन में यहाँ पे देखा न्यूयॉर्क का जी हाँ, एक शो लाहौर में भी था। जी मरियम नवाज शरीफ की जो कारकर्दगी, क्रिसमस भी बड़ी मनाई जी है। जी। तो क्या कहना चाहेंगे मरियम को? मैं बारहा ये कहता हूँ, देखिए मरियम साहिबा को ये क्रेडिट जरूर जाता है कि वो जो पंजाब की या लाहौर की खिदमत करने वाली लेगेसी है ना, जो कि हर वज़ीर आला ने, मोहसिन नकवी ने भी सिवाय गुलजार साहब के, हर वज़ीर आला ने लाहौर को बहुत अच्छा सर्व किया है। उस लेगेसी को उन्होंने कंटिन्यू रखा हुआ है, जिसमें कोई शक नहीं है। मिसाल के तौर पर मैं अभी पूरे पाकिस्तान का सफ़र करता हूँ
اپنی تحریک کے لیے، ہم مظفر گڑھ بھی جاتے ہیں، ہم علی پور، جتوئی اور ہر جگہ، وہاں صفائی ستھرائی کے حوالے سے ٹیمیں سڑکوں پر، گلیوں میں، محلوں میں ہمیں موجود دکھائی دیتی ہیں ہر جگہ کے اوپر. کچھ چیزیں تھوڑی سی کاسمیٹکس بھی ہیں، مثلا وہ بورڈ وغیرہ انہوں نے آج کل تبدیل کروائے ہیں، وہ پینافلیکس کے لگوا دیے ہیں، وہ مجھے لگتا ہے کہ اس طرح کی کاسمیٹکس یا عارضی چیزیں نہیں کی جانی چاہیے، لیکن بطور مجموعی ایفرٹ ہمیں دکھائی دے رہی ہے. اور میرا یہ خیال ہے کہ جو اچھا کام کرے اس کو اپریشیٹ کیا جانا چاہیے. اچھا آخری تھوڑا سا آپ کا فیملی کے حوالے سے. جی ہاں. اب لنڈن آئے ہوئے پوری فیملی کے ساتھ. جی ہاں. کون کون آیا ہوا ہے؟ کیونکہ بہت سارے آپ کی بہت ڈسکس ہو رہا ہے. ہاں یہ بات ٹھیک ہے. میری 2 بیگمات ہیں جی ساتھ، اور پہلاج ہیں، صاحبزادے جو ہیں قرۃ العین اور عروسہ اور پہلاج اور میں. اچھا اقرار صاحب، آپ کو بہت سارے نوجوان آئیڈیلائز بھی کرتے ہیں کہ تین شادیوں اور تینوں ساتھ. الحمدللہ. تو اس کی ذرا تھوڑی سی ہمیں بتائیے ترکیب کیا ہے. اچھا میں یہ عرض کروں، یہ کوئی مرد کی بہادری نہیں ہوتی کہ وہ کہے جی میں جناب تین نال رکھی نے ہمارے، یہ بڑا وہ ہوتا ہے نا کہ جی میں بڑا جناب وہ. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ ایک تو یہ کہ ظاہر اللہ نے جن بھی حالات اور جن سچویشن میں بھی وہ فیصلے کروائے وہ الحمدللہ درست ثابت ہوئے. اور پھر سب سے اہم بات یہ کہ ان تینوں کے ساتھ رہنے میں اور جو فیملی کی ہم آہنگی ہے نا، اس میں میرا 0% رول نہیں ہوگا. اچھا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سارے کا سارا کریڈٹ ان تینوں خواتین کا، خاص طور پہ جو قرۃ العین ہے ان کا، کہ وہ گھر کے اندر ایک ہم آہنگی. آپ یقین کیجئے یہ سب دوست احباب ایسے ہیں جو فیملی فرینڈس کی طرح ہے کہ میری زندگی میں، میری 3 شادیوں کی وجہ سے میری زندگی میں اور ان تینوں کی زندگی میں کوئی ایک پرابلم نہیں ہے کہ جس کو کہیں یہ ایشو یا یہ مسئلہ ہے ان شادیوں کی وجہ سے. اور اس کا سارے کا سارا کریڈٹ جو میں سمجھتا ہوں میری زندگی میں جو خواتین ہیں ان کا کریڈٹ ہے. آپ کیا دوسری شادی کے لیے پہلی بیوی صاحب نے اجازت لی؟ ہاں جی ان کے علم میں تھا، بلکہ وہ فون تو میرے ساتھ تھی جب دوسرا نکاح. تیسری کی دفعہ ہاں وہ بھی دونوں کے علم میں تھا پہلے جو خواتین تھیں. اچھا اب اگر پاکستان میں دوسری شادی پہ بڑی مخالفت ہو جی تو آپ اس کو کیا کہنا چاہیں گے؟ کیا اس حوالے سے ہونا چاہیے؟ اچھا یہ نا میں خدا کو گواہ بنا کے، اور میری پورے جتنے میرے فیملی فرینڈز ہیں، میرے جو دوست احباب ہیں، وہ اس بات کے گواہ ہیں کہ الحمدللہ میری زندگی میں خوشیاں ہی خوشیاں ہیں، آسانیاں ہی آسانیاں ہیں الحمدللہ میرے ان فیصلوں کی وجہ سے. اور جتنی کوئی آئیڈیل تصور کر سکتا ہے زندگی الحمدللہ وہ ہے. لیکن اس کے باوجود میں ایک جنرل ریکمنڈیشن کبھی نہیں کرتا کہ ہاں جی 3 شادیاں یا 2 شادیاں کی جانی چاہیے. لیکن مثال تو سامنے میں وہی عرض کر دیتا ہوں نا. دیکھیے ہر ایک شخص کی زندگی کے حالات الگ، اس کا مزاج الگ، اس کی فائنینشیل کنڈیشن الگ. جو زندگی میں خواتین آ رہی ہیں ان کا اپنا رویہ، ان کا اپنا مزاج. تو میں ایک جنیرک سٹیٹمنٹ دے دوں کہ جناب 3 شادیاں کی جانی چاہیے یا 2 شادیاں کی جانی چاہیے کہ ریکمینڈڈ، تو میرا خیال ہے یہ بڑی ناانصافی اور زیادتی ہوگی. ہر گھر کے اپنے مائنڈ سیٹ ہوتے ہیں، ہر گھر کے اپنے پرابلمز ہیں، ہر گھر کے اپنے ایشوز ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے معاشرے میں بدقسمتی سے دوسری یا تیسری شادی بہرحال آج بھی ایک ٹیبو تو ہے. تو اس طرح سے اس کو جنرلائز کر کے کبھی بھی نہیں کہا جا سکتا کہ کی جانی چاہیے. میری زندگی میں ہر طرح سے ہر کوئی جانتا ہے کہ اللہ کی بہت مہربانی اور بہت عطا ہے الحمدللہ. لیکن میں سمجھتا ہوں کیونکہ یہ کرنے سے نا ہماری بہت ساری بہنیں اور بیٹیاں نا انسیکیور بھی ہو جاتی ہیں. اگر میں یہ کہوں گا نا کہ جی بالکل کرنی چاہیے اور کی جانی چاہیے، تو وہ بیچاری جو آلریڈی اپنے شوہر کی ادھر ادھر کی جو ٹامک ٹوئیاں ان سے پریشان ہوتی ہیں، وہ اور گھبرا جاتی ہیں کہ لو جی ایک ٹیلی ویژن پر ایک آدمی بیٹھ کے کہہ رہا ہے کہ جی 2 شادیاں ہونی چاہیے. تو میں کبھی بھی ریکمینڈ نہیں کرتا، یہ کبھی بھی میں اس کو گلوریفائی نہیں کرتا. لیکن الحمدللہ میری زندگی میں اللہ کی ذات کا بہت احسان، بہت پروردگار کا کرم. لیکن بہرحال اس کی ایک ایموشنل کاسٹ ہے، اس کی ایک فائنینشیل کاسٹ ہے. بہت ایسا نہیں ہے کہ آپ بس آپ نے کر لیا تو بس اس کے بعد جو ہے نا ہوا. نہیں، تو وہ مکمل ایک ذمہ داری ہے. یہ ہرگز لوگ کہتے ہیں لو جی عیاشی، ہرگز. یہ تو جتنی ذمہ داری اور جتنا بھاری بھر یہ احساس ذمہ داری ہے، تو یہ ہر کوئی نہیں. سب سے زیادہ خرچہ کون سی بیگم؟ اچھا یہ بڑا مشکل ہے. اچھا اصل میں یہ ہم حساب نہیں کرتے کبھی بھی. یہ ہمیشہ سے تھا. جب قرۃ العین تھیں اور وہ زمانے میں خبریں بھی پڑھا کرتی تھیں تو ہمیں ہمارا ایک جوائنٹ اکاؤنٹ ٹائپ ہوتا تھا اور اس میں سے سب خرچ ہوا کرتے تھے. پھر انہوں نے چھوڑ دیا. خیر تو اب تو یہ کبھی ہماری زندگی میں یہ نہیں ہوتا کہ اس نے اتنا اور اس نے اتنا اور اس نے اتنا. تو یہ ذرا بائنڈنگ فورس کون سی بیگم ہے؟ قرۃ العین سب سے بڑی ہیں. وہ اس کا بڑا ظرف ہے اور سب سے بڑی محبت اور چھوٹی بہنوں کی طرح. اور اس طرح سے میں سمجھتا ہوں کہ اس کا میری زندگی میں بہرحال سب سے بڑا احسان ہے میری زندگی کی. میری والدہ کے بعد سب سے قیمتی، سب سے اہم خاتون جو ہے وہ قرۃ العین. تو لنڈن میں 2 بیگمات آ گئی، تیسری کیوں نہیں؟ تیسری ان کی بلکہ وہ چل بھی رہی ہوں گی انسٹاگرام پہ، ان کی تصویریں وغیرہ. ان کی بہت ہی قریبی کزن ہے، ان کی چھوٹی بہنوں کی طرح. ان کی شادی چل رہی تھی تو انہیں پھر وہاں رکنا پڑا اس کے لیے. لنڈن یہاں آئے ہیں آپ تو اوورسیز پاکستانی سے آپ ملے ہیں. پاک بھارت جنگ کے بعد ان کا مورال کیسا دیکھا ہے؟ کیونکہ آپ تو فریکوینٹ ٹریولر ہیں، پہلے بہت ساری کوئی فرق نظر آیا؟ ہمیں اکثر یہ ہوتا تھا
کہ وہ جناب انڈینس کے سامنے بڑا مسئلہ ہو رہا ہے اور ساتھ ساتھ رہتے ہیں، ساتھ کھاتے ہیں، بلکہ کل بھی ہمیں ایلفٹ میں بہت سارے انڈینز ملے، مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ وہ بہت عاجزی سے آ کے ملے، بڑے پیار سے ملے، اور کوئی حیدرآباد سے تھا، کوئی دلی سے تھا، انہوں نے کہا جی ہمارے ساتھ ہمارے پاکستانی رہتے ہیں، اور 2-3 نے اس کا ذکر بھی کیا کہ تو مجھے بڑا خوشی ہوئی کہ اب جو ہے یہاں اوورسیز میں ہم بڑا فخر سے اور سر بلند کر کے پاکستانی چلتے ہیں الحمدللہ. اس میں ایک بہت بڑا کردار مئی کی ہماری جنگ کا ہے الحمدللہ.